अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा व ज़िदना इल्मा व ज़िदना इल्मा आमीन रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिलेटेड चैप्टर सीरत हज़रत अली यानी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी से मुतालिक स्टडी कर रहे थे। उस चैप्टर को आगे हम कंटिन्यू करते हैं। आप लोग जहाँ तक हमने पढ़ा था उससे आगे का हम देखते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के निकाह मुबारक की बात चल रही थी कि उनका निकाह जो है हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ किया गया और उससे पहले उनके बचपन को डिस्कस किया गया कि उनकी परवरिश हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों की गई और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दीन की तबलीग करने के लिए वो आगे आगे रहे, दीन इस्लाम को फैलाने के लिए। और बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले भी हज़रत अली थे। ये थोड़ा सा रिवीजन हो गया। अब इसके बाद हम आगे चलते हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजह की मुआशी हालत। हज़रत अली करमुल्लाह वजह का अक्सर वक्त दीन की मेहनत में गुजरता था, जिसकी वजह से कमाई वगैरह के लिए वक्त ना मिलता था। ये हाल शादी से पहले भी था और शादी के बाद भी रहा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की अहलिया हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घर के सारे काम खुद ही किया करती थी। चक्की पीसने की वजह से हाथों में गट्टे पड़ गए थे और पानी की मश्क भर कर लाने की वजह से रस्सी के निशान पड़ गए थे। हर वक्त कामकाज की वजह से कपड़े भी मैले रहते थे। यानी कि देखिए हज़रत अली करमुल्लाह वजह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद थे और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनकी प्यारी लाडली बेटी थी। लेकिन फिर भी उनके घर की हालत ये बताई जा रही है कि गुर्बत की इंतहा थी। और वजह क्या थी कि ज़्यादातर वक्त उनका दीन के कामों में गुजरता था, तो मुआशी हालत यानी कि घर के गुज़र बसर के लिए कमाने की फ़ुर्सत कम ही मिला करती थी। लेकिन उसके अंदर जितना भी वक्त मिलता था तो घर की कफ़ालत का इंतज़ाम किया जाता था। और हज़रत फ़ातिमा का हाल यहाँ पे बताया जा रहा है कि चक्की पीसने की वजह से जो आटा पीसा जाता था उनके हाथ ख़राब गड्ढे पड़ गए थे उसके अंदर, और पानी भर भर के जो लाते थे तो उसकी वजह से उनके जिस्म के ऊपर निशान पड़ गए थे, मश्क टांगने की वजह से। ठीक है, तो अब आप ये देखिए कि जो जन्नत की सरदार यानी कि शहज़ादी हैं उनके लिए ये नहीं बताया कि अल्लाह ताला ने उनके लिए आराम के लिए सारे इंतज़ामात कर दिए थे, बल्कि उन्होंने भी अपनी ज़िंदगी मेहनत और मुशक्क़त के साथ गुजारी। लेकिन आज हमारा हाल क्या है कि अल्लाह ताला ने हमें दुनिया की हर नेमत अता की है, हर आसाइश दी है, लेकिन हम फिर भी अल्लाह ताला की नाशुक्री करते हैं। ज़रा सी कोई तकलीफ़ हमें पहुंच जाए तो हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना छोड़कर और नाशुक्री की तरफ बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर हज़रत फ़ातिमा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर के हालात बताए गए कि काम काज में इतने मसरूफ़ होते थे कि उनके कपड़े भी मैले हो जाया करते थे। नेक्स्ट हेडिंग देखिए, हज़रत अली करमुल्लाह वजह का ज़हाद व तक़वा, यानी कि वो इबादत में कैसे थे और परहेज़गारी में कैसे थे, तो वो देखते हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजह की खिदमत में एक मरतबा फ़ालूदा लाया गया। इसको देखकर फरमाया, ए फ़ालूदे, तेरी खुशबू बहुत अच्छी है और रंग बहुत खूबसूरत और जायका बहुत उम्दा, लेकिन मुझे ये बात पसंद नहीं कि मुझे जिस चीज़ की आदत नहीं मैं ख़ुद को इसका आदी बनाऊँ। यानी कि देखिए यहाँ पर हज़रत अली की सीरत के बारे में या उनकी आदत के बारे में ये बताया जा रहा है कि जब उनके सामने एक अच्छी चीज़ जो उस वक्त की समझ लें जो आम थी खाने में, तो जब वो उनके सामने लाई गई तो उनको आदत नहीं थी वो चीज़ खाने की, इसलिए कि गुर्बत बहुत ज़्यादा थी। तो उन्होंने उसको देखकर उस डिश से ही ये फरमाया कि मुझे आदत नहीं है इस चीज़ की खाने की, तो मैं इसका आदी अपने आप को नहीं बनाना चाहता, और उन्होंने उसको वहीं पर ही छोड़ दिया। यानी कि अपनी जो हैसियत थी उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारना पसंद किया कि एक बार अगर मैं ये डिश खाऊंगा तो दोबारा मेरा दिल करेगा उस चीज़ को खाने के लिए, तो इससे बेहतर है कि मैं अपने आप को अभी रोक लूँ। आगे देखते हैं, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खलीफा वक्त होने के बावजूद सत्तू खाक कर गुजारा कर लिया करते थे। सादा कपड़े पहनते, हत्ता कि लुंगी में पेबंद लगे होते थे। किसी ने वजह दरियात की तो फरमाया, मैं सादा कपड़े इसलिए पहनता हूँ कि इनकी वजह से नुमाइश से बचा रहूँ। यानी कि देखिए उन लोगों के लिए किसी चीज़ की कमी नहीं थी। फतूहात अल्लाह ताला ने दी और उसके बाद वो खलीफा थे, बादशाह थे उस वक्त के, वो चाहते तो अच्छी से अच्छी ज़िंदगी बसर कर सकते थे, लेकिन सिर्फ एक खौफ था कि अगर हम ये दुनियावी नेमतें इस्तेमाल करेंगे तो दुनिया के अंदर हम गुम ना हो जाएं। इस वजह से सादा ज़िंदगी गुजारी कि आखिरत में अल्लाह ताला को इन तमाम नेमतों का जवाब भी देना है। तो उनके कपड़े अक्सर इस तरह से हुआ करते थे कि उसके अंदर पेबंद लगे होते थे, खाने की कमी हुआ करती थी, तो ये सत्तू जो था उसके ऊपर गुजारा कर लिया करते थे। और वजह क्या बताई
کہ میں سادہ کپڑے اس لیے پہنتا ہوں کہ اس کی وجہ سے نمائش سے بچا رہوں، یعنی کہ دکھاوے سے بچ جائیں۔ بعض اوقات آپ مسجد کی صفائی کرتے ہو، پھر مسجد کے دروازے بند کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور فرماتے اے دنیا جا میرے سوا کسی اور کو دھوکے میں ڈال، میں نے تجھے بالکل چھوڑ دیا۔ یعنی کہ دیکھیں اس وقت کے بادشاہ ہونے کے باوجود وہ کیا کرتے تھے، مسجد کی صفائی کرتے تھے جا کر، اور وہاں بہت دیر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے تھے، عبادت میں وقت گزارتے تھے، اور دنیا کو ایک دھوکے کا سامان کہتے تھے۔ نیکسٹ ہیڈنگ دیکھیے، حضرت علی کرم اللہ وجہ کا عدل و انصاف، یعنی کہ جس وقت وہ بادشاہ تھے تو وہ لوگوں کے ساتھ کس طریقے سے انصاف کا معاملہ کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں اصفہان سے کچھ مال آیا، آپ نے اس کو 7 حصوں میں تقسیم کیا۔ اس مال میں ایک روٹی بھی تھی، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے بھی 7 ٹکڑے کیے اور ہر حصے میں ٹکڑا رکھ دیا، اور پھر اس مال کو تقسیم کیا۔ یعنی کہ دیکھیے وہ جو مال وہاں سے آئے وہ چاہتے تھے وہ سارا کا سارا اپنے پاس رکھ سکتے تھے، لیکن انہوں نے کیا کیا، اس کے 7 حصے کیے، اور جب ایک روٹی بچ گئی تو اس روٹی کے بھی 7 حصے کر کے اس 7 حصوں کے اندر رکھ دیا کہ کسی کے ساتھ بھی ناانصافی نہ ہو۔ انصاف پسند بہت تھے۔ ایک مرتبہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس 2 عورتیں غلہ مانگنے آئیں، جو اناج ہوتا ہے، گندم، چاول، یہ سب چیزیں، ان کو غلہ کہا جاتا ہے۔ ان میں سے ایک عرب تھی اور دوسری اجمی باندھی تھی۔ عرب کہا جاتا ہے جو عرب کے رہنے والے لوگ ہوتے ہیں، اور اجمی وہ لوگ ہیں جو آؤٹ آف عرب ہوتے ہیں، یعنی کہ عرب کے باہر کے رہنے والوں کو اجمی کہا جاتا ہے۔ باندی جو ہے غلام ہے اس وقت کی، ٹھیک ہے۔ ان میں سے ایک عرب تھی اور دوسری اجمی باندھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں کو برابر غلہ دیا اور فرمایا میں نے کتاب اللہ کو بڑے غور سے دیکھا ہے تو مجھے عربی کی اجمی پر کوئی فضیلت نہیں نظر آتی۔ یعنی کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن کے اندر یہ فرما دیا ہے کہ کسی عربی کو اجمی پر اور کسی اجمی کو عربی پر کوئی فوقیت نہیں، کسی گورے کو کالے پر اور کسی کالے کو گورے پر کوئی فوقیت نہیں۔ تو وہی آیت یہاں پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوٹ کی کہ میرے پاس جو مال آیا ہے، اب میں اس کو تقسیم کرنے میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ کون عرب سے ہے اور کون باہر سے ہے، کون مسلمان ہے اور کون مسلمان نہیں ہے، بلکہ اس دور میں تمام لوگوں کے ساتھ انصاف کیا جاتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ یہاں پر ان کے عدل و انصاف کی کچھ مثالیں بیان کی گئی ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت علی کرم اللہ وجہ بازار تشریف لے جا رہے تھے تو دیکھا کہ ایک زرہ فروخت ہو رہی ہے، انہوں نے پہچان لیا کہ وہ ان کی ہے۔ انہوں نے بیچنے والے یہودی سے کہا یہ میری ہے، اس نے کہا نہیں یہ تو میری ہے، میں نے خریدی ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ اسے قاضی وقت حضرت شریع رحمۃ اللہ علیہ کے پاس لے آئے۔ قاضی نے معاملہ دریافت کیا اور پھر حضرت علی کرم اللہ وجہ سے فرمایا آپ کے پاس اپنے مطالبے کا کوئی گواہ ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہاں، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میرا آزاد کردہ غلام قمبر اس بات کے گواہ ہیں۔ قاضی نے کہا آپ کے غلام کی گواہی تو مان لیتے ہیں لیکن حضرت حسن کی گواہی قبول نہیں ہوگی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے دریافت کیا اے قاضی، حضرت حسن تو جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، ان کی گواہی بھی قبول نہ ہوگی؟ قاضی نے کہا آپ جانتے ہیں کہ بیٹی کی گواہی باپ کے حق میں قبول نہیں کی جا سکتی۔ یہ سن کر حضرت علی کرم اللہ وجہ خاموش ہو گئے اور زرہ یہودی کے حوالے کر دی۔ اس پر وہ یہودی بہت متاثر ہوا، تعجب سے کہنے لگا مسلمانوں کا خلیفہ قاضی کا فیصلہ اپنے خلاف اس طرح خاموشی سے قبول کر لے، واقعی ایسے مذہب کی حقانیت میں شک نہیں، اور فوراً اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ یعنی کہ آپ یہ دیکھیے کہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زرہ ہوتی ہے جو گھوڑے کے اوپر جو سیٹ جو رکھی جاتی ہے نا اس کو کہا جاتا ہے، تو وہ حضرت علی کی تھی تو کسی نے وہاں سے چوری کر کے اور جا کر وہ جو یہودی تھی اس کو بیچ دی۔ اب جب حضرت علی اس بازار سے گزرے تو انہوں نے پہچان لی کہ یہ زرہ میری ہے، تو وہاں پہ یہ کہا کہ میری، تو پھر یہودی نے کہا کہ چلے پھر قاضی سے فیصلہ کرواتے ہیں۔ اس وقت کے جو فیصلہ کرنے جیسے اب جج ہیں تو اس وقت قاضی ہوا کرتے تھے، تو ان سے فیصلہ کروایا تو حضرت علی سے کہا گیا کہ آپ 2 گواہ لے کر آئیں، تو انہوں نے کہا کہ ایک میرا غلام ہے اور دوسرے میرے بیٹے حضرت حسن۔ تو قاضی نے یہ کہا کہ غلام کی گواہی تو مانی جائے گی آپ کے حق میں، لیکن آپ کے بیٹے کی گواہی نہیں مانی جائے گی، اس لیے کہ دین اسلام میں جو خونی رشتے ہیں ان کی گواہی کو قبول نہیں کیا جاتا، اس لیے کہ اس کے اندر فیور آ جاتی ہے، رشتہ داری کا معاملہ آ جاتا ہے اس وجہ سے۔ تو حضرت علی کو جب یہ پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ حسن تو جنت کے سرداروں میں سے ہیں، ان کی گواہی کیوں نہیں لی جائے گی؟ تو قاضی نے یہی وجہ بتائی کہ وہ آپ کے بیٹے ہیں تو ان کی گواہی کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ تو حضرت علی کے پاس اور کوئی گواہ موجود نہیں تھا تو انہوں نے کیا کیا، اپنی زرہ کو اس یہودی کو واپس کر دیا۔ اب جب یہودی نے اس وقت کے خلیفہ یعنی کہ جو سردار تھے حضرت علی، ان کے اس رویے کو دیکھا تو وہ بہت متاثر ہوا اور اس نے اسی وقت اسلام قبول کر لیا۔ تو یہ ان کے کردار کی کچھ کوالٹیز تھی جو یہاں پہ بیان کی گئیں، جس وقت وہ بادشاہ رہے، جس وقت وہ خلیفہ رہے، تو انہوں نے کس طریقے سے لوگوں کے ساتھ معاملات کیے۔ انصاف کرنے کے اندر یہ نہیں دیکھا کہ کون امیر ہے کون غریب ہے یا کون اللہ تعالیٰ کو ماننے والا ہے یا نہیں ماننے والا، بلکہ سب کے ساتھ کیا
برابری کا معاملہ کیا اور اتنی بڑی بادشاہت ملنے کے باوجود بھی سادہ زندگی گزاری۔ تو یہاں تک کا چیپٹر ہم رکھتے ہیں، انشاءاللہ منڈے کو اس کو کنٹینیو کریں گے اور اس سے ریلیٹڈ جو کوسچن آنسرز ہیں وہ انشاءاللہ منڈے کو ہی اپلوڈ کیے جائیں گے۔ تو یہاں تک آپ چیپٹر کو اچھے طریقے سے پڑھ لیجئے، ریڈ آؤٹ کر لیں اور اس کو ذہن میں بٹھا لیں، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے اندر ہم اس کو کنٹینیو کریں گے۔ اللہ حافظ۔